آئی ایم ایف کی شرائط کے تحت پیٹرولی مصنوعات پر 11% سیلز ٹیکس یکم جولائی سے وصول کیا جائے. ہر بار 5 روپے فی لیٹر لیوی عائد کر کے 50 روپے تک لے جانے پر اتفاق. ذرائع وزارت خزانہ کا کہنا ہے کہ آئی ایم ایف اور پاکستانی حکام کی مذاکرات بجٹ منظوری کے بعد ہوں گے. پالیسی فریم ورک اگلے 2 دن میں پاکستان کو دے دیا جائے گا. پاکستان نے قرض 6 سے بڑھا کر 8 ارب ڈالر کرنے اور قرض کی مدت میں 1 سال توسیع کا مطالبہ کیا ہے.